बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नाहित रहमारा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआएं कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज मैंने वीडियो देखी है, कल से तकरीबन मैं इस बात को जानती हूँ, इस बात के मतलब, और कल से मैं वीडियो सबकी देख रही हूँ। लेकिन मैंने जैसे आप सुबह वाली वीडियो में बताया था कि मुझे किसी काम से जाना है, इस वजह से मैं वो वीडियो जल्दी अपलोड कर दी थी। इस वजह मैंने सोचा था कि शाम को इंशाल्लाह मैं इस टॉपिक पे वीडियो लाजमी बनाऊंगी, चाहे मेरे व्यूज़ इस पे आए या ना आए, लेकिन हक और सच का साथ देना हम लोगों का फ़र्ज़ है, और हक और सच के लिए आवाज़ उठाना भी हमारा फ़र्ज़ है। तो बात यहाँ पे हो रही थी, आप लोगों को पता है, थोड़ी सी मैं तफसील बताती हूँ। सितारा यासीन किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, और सितारा यासीन के साथ जो भी ट्रेजेडी हुई वो भी आप लोगों ने देखा है। ये इतना घटिया ख़ानदान है ना इनका कि कोई एक दूसरे का रिश्तेदार नहीं है। रिश्तेदार होते हुए, एक खून का रिश्ता होते हुए, किसी का कोई साथ नहीं देता। तो मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि ये आजकल जिस मुकाम पे ये ख़ानदान जिस मुकाम पे है ना, वो सिर्फ़ और सिर्फ सितारा यासीन की वजह से है। क्योंकि पहले तो आप लोग जानते हैं कि सितारा यासीन का चैनल था, वो भी व्लॉगिंग करती थी, लेकिन इतनी ज़्यादा उनके व्यूज़ नहीं आते थे। लेकिन जैसे इस डीडी के बच्चे ने, ट्रिडी के बच्चे ने, पता नहीं किस किस के बच्चे ने ये वाला करतूत किया ना, तो ऐसा ही कुछ काम सितारा यासीन के हस्बैंड ने भी किया था। और सितारा यासीन ने अपनी यूट्यूब फैमिली को अपना दुख बताया था, लेकिन लोगों ने फ़िलहाल उस पर भी यकीन नहीं किया था। उन्होंने सोचा था कि सितारा यासीन के भी व्यूज़ नहीं आ रहे, और वो भी व्यूज़ के चक्करों में अपने हस्बैंड की दूसरी शादी करवा रही है। लेकिन इसके बाद सितारा यासीन से प्रूफ मांगा गया। सितारा यासीन ने अपने हस्बैंड का निकाहनामा दिखाया। पता नहीं बात पुलिस तक पहुंच गई, कहाँ तक पहुंची थी, लेकिन उसने बैठ के सबको बताया। बाकायदा रो रो के उसने अपनी स्टोरी लोगों को सुनाई थी। जैसे आज फातिमा रो रही है ना, बिल्कुल सेम टू सेम ऐसी सितारा यासीन भी रोई थी। और आज जो लोग सितारा यासीन के साथ सॉरी फातिमा के साथ रो रहे हैं ना, बिल्कुल उसके सब्सक्राइबर भी उसके साथ रोए थे। क्योंकि एक औरत का दुख एक औरत बेहतर तौर पे समझ सकती है। देखें, शादी कोई गुड़िया का खेल नहीं है कि आए दिन आप लोग अपने जो लाइफ पार्टनर है वो चेंज करते रहिए। आज इसके साथ हुई है, ये पसंद नहीं है, इसमें नुक्स निकाल सकते हैं, कल कोई और औरत ले आते हैं। अल्लाह के बंदो, जब आप एक औरत का नान और नुक्ता नहीं आप अदा कर सकते, एक औरत का हक अदा नहीं कर सकते हो, तो दूसरी लाना तो बिल्कुल आसान काम है। तो बात कर रही थी मैं सितारा की, इसके बाद मैं इंशाल्लाह फातिमा में भी बात करूँगी। तो सितारा यासीन ने बहुत ही मुश्किल दौर गुजारा है, बहुत ही मुश्किल दौर से वह गुजर कर आज इस मुकाम तक आई है। और सितारा यासीन ने ये नहीं किया कि अल्लाह पाक मुझे दे रहे हैं, मुझे इतने अर्निंग मेरी आ रही है। उसने अपने सारे ख़ानदान वालों को चैनल बना के दिए, उनकी रोज़ी रोटी का उसने बंदोबस्त किया। मैं कहती हूँ कि बहुत ही अच्छी खातून है। आजकल किसी को एक फूटी कौड़ी कोई नहीं देता। उसने सब लोगों के साथ वीडियोस जाके बनाई, सब लोगों को प्रमोशन दी, सभी लोगों को प्रमोट किया। आज वो एक मुकाम पे हैं कि वो अपनी रोजी रोटी का बेहतर तौर पे वो इंतज़ाम कर सकते हैं। लेकिन उन्हीं ने, कहते हैं ना, आस्तीन का कोई सांप होता है, और आस्तीन का सांप भी हमेशा इंसान को डंग मारता है। और आस्तीन के सांपों ने सितारा यासीन को भी डसा, बहुत बार डसा, लेकिन अल्लाह पाक कहते हैं जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। तो अल्लाह पाक ने उसका साथ दिया। उसके बच्चों की वजह से सितारा यासीन के साथ जो जो ट्रेजेडी हुई है ना, मैं फ़िलहाल इसकी तफसील में नहीं पढ़ना चाहती हूँ, क्योंकि वो आप लोगों के सामने है। जो उसके पुराने सब्सक्राइबर हैं या उसके नए सब्सक्राइबर हैं, उसकी चैनल पे वीडियो भी है, आप लोग जाके देख भी सकते हैं। तो सितारा यासीन ने खुद को मजबूत किया अपने बच्चों की खातिर। उस औरत ने इतनी ज़्यादा, उसकी एजुकेशन नहीं है, लेकिन उस औरत ने वो मुकाम हासिल किया जो कोई पढ़ा लिखा इंसान भी नहीं कर सकता। तो उसने ये बोला था कि मुझे लोगों ने बहुत ही गिराने की कोशिश की, मुझे इस हद तक स्ट्रेस में कर दिया कि मैं अपने बच्चों की वजह से मैं दोबारा ज़िंदगी की तरफ आई हूँ। मैंने खुदकुशी करने का सोचा, मैंने ये सोचा, सारा कुछ किया,
لیکن آخر ایک نظر میں نے اپنے بچوں کو دیکھا، میں نے سوچا اگر مجھے کل کلام کچھ ہو گیا، میرے ہسبینڈ نے تو دوسری شادی کر لی ہے، ان کو تو دوسری بیوی مل گئی ہے، لیکن میرے بچوں کو دوسری ماں میرے والا پیار نہیں دے سکتی ہے، جو اپنی ماں اپنے بچوں کو پیار دیتی ہے نا، وہ دوسری ماں نہیں دے سکتی۔ تو میں نے سارہ یاسین نے یہ کہا کہ میں نے سوچا کہ اب مجھے اپنے بچوں کی وجہ سے جینا ہے۔ اب دیکھیں اس نے اسلام آباد میں اتنا مہنگا گھر لیا ہے، اس کے پاس اتنی مہنگی گاڑی ہے، وہ اب جو اپنی بھتیجی کی شادی کر رہی ہے نا، وہ شادی کوئی بندہ میں اپنی اولاد کی بھی مشکل سے ہی کرتا ہے۔ تو اس نے کر دکھایا ستارہ یاسین نے، اور اپنے دشمنوں کے منہ پہ اس نے زبردست قسم کا جوتا مارا ہے۔ جو لوگ اس ویڈیوز بناتے ہیں، جو لوگ اس کے خلاف باتیں کرتے ہیں، لیکن ستارہ یاسین نے سب کو اپنی انگلی پہ نچایا ہے۔ آج دیکھیں کہ اس کی جو سیکنڈ اس کے ہسبینڈ کی وائف ہے، اس کی سوتن، وہ بھی ایک جگہ، دونوں ایک ہی جگہ بیٹھی ہوتی ہیں، ایک ہی جگہ کھاتی پیتی ہیں۔ یہ بہت ہی دل گردے کا کام ہوتا ہے، کسی دوسری عورت کو ایکسیپٹ کرنا۔ اب اس دل بھر کو جو ستارہ یاسین کے خلاف اتنا زیادہ زہر اگلتا رہا ہے، گالی گلوچ نکلتا رہا ہے۔ پہلے تو وہ ستارہ یاسین کے نام کے ساتھ دل بھر یاسین نام لکھتا تھا، ستارہ یاسین کے نام کی وہ بھیک لیتا تھا۔ جب اس نے ستارہ یاسین پہ بونکا ہے، اس کے لیے اتنا کچھ بولا گیا، اس کے بعد اس نے یہ سوچا کہ اب ستارہ یاسین تو مجھے اپنا نام ساتھ ہرگز لگانے نہیں دے گی۔ تھم نیل ستارہ یاسین کی پک کرتی ہے، اس کے ہسبینڈ کی سارا، یہ اس کے تھم نیل آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جی اس نے اپنے نام کے ساتھ دل بھر اکبر لکھنا شروع کر دیا۔ اس کی فاطمہ سے پہلے ایک اور شادی ہوئی تھی، وہ اس نے بھی نہیں رکھی، اس سے اس کا ایک بیٹا بھی ہے۔ اس کے بعد فاطمہ سے شادی ہوگی، یہ اس کے ماں باپ کی بھی غلطی ہے۔ اگر آپ لوگ دیکھو کہ ہماری اولاد اتنی خود غرض ہے، اتنی نافرمان ہماری اولاد ہے، تو آپ اس اولاد کو نہ اٹھا کے علیحدہ سے پھینک دو، دفع کر دو اس اولاد کو، یا کسی کی دوسرے کی بیٹی پہ اتنے زیادہ ظلم نہ کرو، کیونکہ آپ خود بھی بیٹیاں والے ہوتے ہو کہ جب کسی کی دوسرے کے لیے اپنی اولاد کو ماں باپ منع نہیں کر سکتے نا، تو وہ اپنی بیٹی کے لیے کیسے وہ برداشت کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جی وہ اس کے ساتھ کافی ٹائم تک رہی ہے، اس سے اس کی بیٹیاں بھی ہیں۔ اس نے یہ بھی فاطمہ نے رو رو کر بتایا، میں یہاں پہ اس کا کلپ بھی لگا دیتی، لیکن یہ یوٹیوب کمیونٹی کے خلاف ہوتا ہے۔ تو فاطمہ نے بولا کہ میں نے اس کو بہت بار منع کیا، اس نے ٹیبلٹ یوز کی، خودکشی کی کوشش کی، اپنا سر اس نے پھوڑا، پھر خود کو زخمی کیا۔ اس نے بولا کہ تم مجھے اجازت دو، کیونکہ وہ جو عورت تھی وہ شادی شدہ عورت تھی، اور اس کے ہسبینڈ کو اللہ پاک نے پتہ نہیں کس طرح سے وہ بیچارے کو موت آئی ہے، کیا ہوا اس کے ساتھ کیا نہیں ہوا یہ میں فی الحال نہیں جانتی، لیکن میری کوشش ہے انشاءاللہ کہ میں اس کی ساری سٹوری سنوں گی اور آپ لوگوں کے سامنے بھی لاؤں گی۔ تو مجھے نہیں پتا کہ اس کے ہسبینڈ کیسے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے یا کیا مسئلہ ہوا ہے ان دونوں کا، خود کا ایک دوسرے کے ساتھ ریلیشن شپ تھا، اور اس ریلیشن شپ میں وہ کس حد تک آگے بڑھ گئے تھے یہ وہی جانتے ہیں، جو ان کا خدا جانتا ہے، لیکن آخر انہوں نے کچھ حدیں کراس کی تھی، تبھی وہ اس عورت کو اپنے گھر میں لانا چاہتا تھا۔ اس کے بعد جی اس نے فاطمہ کو بولا ہے کہ تم مجھے دو لکھ کے دو، اجازت نامہ دو۔ یہاں پر میں فاطمہ کی بھی یہ غلطی کہتی ہوں فاطمہ کو بھی، کہ آپ کی بھی فاطمہ سسٹر غلطی ہے کہ جب آپ کے ہسبینڈ نے آپ سے اجازت نامہ لیا تھا تب آپ شرائط لکھواتی، آپ بولتی ہیں کہ میرے نام پہ گھر کرو، میرے نام پہ اتنا پیسہ کرو، میں بچوں والی ہوں، اگر آپ ہوتی اکیلی تو آپ کا چینل تھا، لوگ آپ کی ہیلپ کرتے، آپ کا سپورٹ کرتے، ابھی بھی لوگ آپ کا سپورٹ کریں گے، ابھی بھی لوگ آپ کی ہیلپ کریں گے، ہم سب لوگ آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے غم میں برابر کے شریک ہیں، لیکن اس ناسور کو آپ نے اچھی طرح سے نصیحت کروانی تھی، جو آج خوشی خوشی اپنے بیڈ روم شیئر کر رہا ہے، اپنی بیوی کے ساتھ باہر جا کے ناشتہ کر رہا ہے، باہر جا رہا ہے، اس کے ساتھ یہ اتنا خوشی سے پاگل ہو چکا ہے، جیسے باولا کتا ہوتا ہے نا، ایسی اس کی حالت ہو چکی ہے۔ تو آپ جب اس کے گھر نام رکھواتی ہیں، اپنی بیٹیوں کے مستقبل کے لیے کوئی اچھا سا اس کے لیے اماؤنٹ لیتی، تب میں سوچتی وہ کیسے دوسری شادی کرتا۔ جو انسان خود کچھ کام نہیں کر سکتا ہے، ویڈیو بنا کے یوٹیوب پہ ڈال دی، نہ کوئی کام نہ کوئی دندہ نہ کچھ،
وہ انسان کیا کر سکتا ہے. اب دوسری بیوی کے میں آپ کو بتاؤں کہ وہ اچھی خاصی جائیداد کی مالک ہے اور اس کا اچھا خاصا گھر ہے, اس کے مربع ہیں, اور یہاں پہ اس دل بھر نے ڈی ڈی نے یہاں پہ صرف اور صرف اپنے لیے دولت دیکھی ہے. اس وہ کتے کو جیسے پانی میں دوبارہ ہڈی نظر آتے ہیں نا, اور وہ اس ہڈی کو اپنا ایکس نظر آ رہا تھا, اس نے دیکھا کہ یہ کتے کے منہ میں ہڈی ہے, اس نے لالچ میں وہ ہڈی بھی نیچے پھینک دی. ایسا ہی حال ہوگا ڈی ڈی کا. اس نے بھی لالچ کی وجہ سے اس عورت سے شادی کی ہے, لیکن عورت کو بھی جب پتہ چلے گا کہ لالچ میں شادی کی ہے تو کب تک اس ڈی ڈی کے بچے کا وہ رکھے گی. جو اپنی بیوی کا نہیں ہوا, جو اپنے بچوں کا نہیں ہوا, وہ اور کس چیز کا ہوگا. تو انشاءاللہ میں نیکسٹ بھی بات اسی پہ کروں گی. ابھی اجازت چاہتی ہوں. اللہ